السلام علیکم، تو کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک شکر الحمدللہ۔ دعا کرتی ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے اور اسٹائلش سے کافتان کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں۔ یہ سارے ڈیزائن بہت ہی ایزی ہوتے ہیں بنانے۔ اگر آپ کو اسٹچ کرنی آتی ہے تو آپ خود بنا سکتے ہیں، نہیں تو اپنے ٹیلر سے بنوا سکتے ہیں۔ آپ کو اس میں کیجول ڈریسز بھی مل جائیں گے، یعنی کہ کیجول کافتان ڈریسز اور پارٹی ویئر بھی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک سلیوس بھی اس میں ہم اوپن رکھ سکتے ہیں اور ایک سلیو کو اس کو بند کر سکتے ہیں۔ تو پہلے تو میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جنہوں نے میری سلیوس کی ڈیزائن کی ویڈیو بہت پسند کی، تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ جو مجھے سپورٹ کر رہے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ۔ تو ویڈیو کو پورا دیکھیں اور اس میں آپ کو بہت سارے اسٹائلش سے ڈریسز مل جائیں گے، یعنی کہ کافتان ڈریسز، اور اس میں کیجول بھی ہیں، پارٹی ویئر بھی ہیں اور شارٹ بھی ہیں۔ تو آپ کو میری ویڈیو سے کلر کمبینیشن کا بھی پتہ چل جاتا ہے اور کس طرح کے کافتان پر آپ کیپری بنا سکتے ہیں یا پھر پلازو بنا سکتے ہیں یا پھر آپ ٹائز پہن سکتے ہیں۔ تو اس طرح کے بہت سارے آئیڈیاز مل جاتے ہیں، تو پلیز سپورٹ کیا کریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک کر دیا کریں اور کمنٹس میں بتایا کریں کہ فیشن کے متعلق آپ کو کس طرح کی ویڈیو دیکھنا پسند ہے۔ اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جنہوں نے کر دیا ہے ان کا بہت بہت شکریہ، نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ ڈیلی روٹین میں شرٹ، ٹراؤزر یا شلوار قمیض پسند کرتی ہیں تو کبھی کبھار کے لیے آپ شارٹ شرٹ کے ساتھ کیپری بھی ڈیزائن کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے میرے چینل پر آپ کو بہت سارے اس طرح کے آئیڈیاز مل جائیں گے، تو پلیز سپورٹ کریں۔ اکثر ہم شادیوں میں یا پارٹی میں میکسی پہننا پسند کرتے ہیں یا پھر لانگ فراک اور چوڑی دار پجامہ، تو اس طرح سے کافتان، اسٹائلش سے کافتان بنا کر پہن سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور ڈیسنٹ لک دیتے ہیں۔ آپ کو اس میں امبرائڈری کرانی ہے تو آپ امبرائڈری کروا سکتے ہیں، لیس لگوانی ہے تو آپ لیس لگوا سکتے ہیں۔ آپ کو میرے چینل پر آئیڈیاز کے طور پر اس طرح کی بہت ساری ویڈیو مل جائیں گی۔ تو چلے خوش رہیں، آباد رہیں اور مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میری پوری ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔